أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کا درس سورہ البقرہ کی آیت نمبر 214 پر مشتمل ہے جو دوسرے پارے کے دوسرے نصف کا پہلا رکوع بنتا ہے سب سے پہلے ترجمہ سماعت کیجیے ام حسبتم کیا تم نے خیال کر رکھا ہے ان تدخل الجنت کہ داخل ہو جاؤ گے تم جنت میں یعنی جنت میں چلے جاؤ گے ولما یاتکم حالانکہ ابھی تک نہیں آئے تم پر مثل و حالات الذین خلوا من قبلکم ان لوگوں کے جیسے جو پہلے گزر چکے ہیں مستهم البأساء والضراء پہنچی ان کو سختی اور تکلیف وزلزلوا اور وہ ہلا دیے گئے حتی یقول الرسول یہاں تک کہ بول اٹھے رسول والذین آمنوا معه اور ایمان والے ان کے ساتھی حمتا نصر اللہ کب آئے گی اللہ کی مدد اللہ یاد رکھو ان نصر اللہ قریب یقیناً اللہ کی مدد قریب ہے اس آیت کریمہ میں اللہ جل شانہ نے جو عام طور پر ہمارے ذہنوں میں مسلمانوں کے ذہنوں میں ایک گمان اور خیال ہوتا ہے کہ ہم کوئی اعمال نہ کریں کوئی زیادہ مشقت دین کے لیے برداشت نہ کریں کوئی ہم سے زیادہ قربانی نہ مانگی جائے اور ہم ویسے کے ویسے جنت میں چلے جائیں اللہ جل شانہ نے اس خیال اور گمان کی تردید فرمائی ہے فرمایا ایسا نہیں ہو سکتا جو تم نے سمجھ رکھا ہے کہ تم ویسے ہی جنت میں چلے جاؤ اور تمہارے اوپر ابھی تک وہ حالات نہیں آئے جو تم سے پہلے مسلمانوں پر آئے تھے اس سے پہلے جو لوگ گزرے اس امت سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان کے اوپر بھی بہت سخت قسم کے حالات آئے ہیں اللہ نے خود فرمایا کہ مستهم البأساء والضراء کہ سختی اور تکالیف ان کو پہنچی بأساء سے مراد سختی ہے اندرونی بیرونی ہر طریقے سے ہو سکتی ہے جیسے انسان کو تجارت میں نقصان ہو گیا فقر و فاقہ کی نوبت آ گئی غربت اس طرح کے حالات اور غرا کا معنی ہے جسمانی تکلیف جیسے بیماری آ گئی کوئی حادثہ پیش آ گیا اور فرمایا کہ اتنے سخت حالات ان پر آئے کہ زلزلو ان کو جھنجھوڑ دیا گیا صرف زلزلہ آتا جب زلزلہ آتا ہے تو سب کچھ ہل جاتا ہے ان مسلمانوں پر اتنے سخت حالات آئے کہ ان کو سب کچھ ہل گیا ان کا گویا کہ انہوں نے ایک لرزہ خیز قیامت طاری ہو گئی اور اس طرح کے سخت حالات آئے فرمایا کہ حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ اس وقت کے جو رسول تھا اس نے اور اس کے ساتھی اہل ایمان بھی بول اٹھے کہ متا نصر اللہ اللہ کی مدد کب آئے گی اتنا ظلم و ستم ہمارے کو کفار کی طرف سے ہو رہا ہے اور اتنی اذیتوں میں مبتلا کیا جا رہا ہے تو اس وجہ سے اس وقت کا جو پیغمبر تھا جب بھی مسلمانوں پر اہل ایمان پر حالات آئے تو انہوں نے اس وقت یہ والی بات کی کہ یہ کب ہوگا تو میرے بھائیوں اس امت کے اندر بھی اب یہ حالات ہیں اور ہم سے جو پہلے لوگ گزرے
افسرے بروج پڑے والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد مشہود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود. اصحاب الاخدود کا واقعہ اس میں اللہ نے بیان کیا ہے کہ اس وقت جو بادشاہ تھا یمن کا یوسف ذو نواس, اس کی طرف سے آگ کی خندقیں کھودی گئی, آگ کی بڑی بڑی خندقیں کھود کر ان میں آگ بھر دی گئی اور ہزاروں مسلمانوں کو اس دہکتی ہوئی آگ میں زندہ ڈالا گیا. اس کا ذکر قرآن میں ہے. اس طرح کے حالات وہ مسلمانوں پر پہلے بھی آئے ہیں. تو یہ حالات آتے رہے, اسی وقت پھر یہ اللہ کی طرف سے انسانوں کے اوپر آزمائش ہوتی ہے. یہ اس لیے ہوتی ہے کہ ان میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ کھرا کون ہے کھوٹا کون ہے. اللہ نے فرمایا نا کہ نبلوکم بالشر والخیر فتنہ, ہم خیر اور شر کے ذریعے تمہاری آزمائش کریں گے. پیچھے گزرا بھی ہے سورہ بقرہ کے اندر, یہ دوسرے پارے کے شروع میں کہ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, کہ ہم ہر طرح کی آزمائش تم پر ڈالیں گے. خوف ہے, بھوک ہے, جان مال پھلوں میں کمی کر کے ہر طرح کی مشکلات آئیں گی. تو ان مشکلات میں پتہ چلتا ہے کہ صحیح دل سے کس نے اللہ پر ایمان لایا ہے یا صرف زبانی کلامی اللہ کو مانا ہے. یہ اس لیے آزمائش آتی ہے, اور اس آزمائش کے اندر اگر لوگ کھڑے ہو جائیں تو پھر وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات, فرمایا کہ جنت کو مشکلات کے ساتھ وہ ڈھانپا ہوا ہے. جنت کی باڑ مشکلات ہیں, وہ مشکلات ہٹیں گی پھر جنت ہے. اور حفت النار بالشہوات, جہنم کی باڑ خواہشات ہیں, شہوات ہیں, خواہشات کی تکمیل میں لوگ لگے ہوئے ہیں, دوڑ دوڑ کے ان کی طرف جاتے ہیں اور ان کو عبور کر کے سیدھا جہنم میں چلے جاتے ہیں. تو یہ دنیا کے اندر لوگوں کا ایک الگ الگ طریقہ کار ہے. اور پھر یہ جو آزمائشیں ہیں, یہ آزمائشیں صرف ہمارے اوپر نہیں, یہ انبیاء علیہ السلام کے اوپر بھائی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, حضور نے فرمایا کہ اشد الناس بلاءً الانبیاء ثم الامثل فالامثل, فرمایا سب سے زیادہ سختیاں, مصیبتیں, پریشانیاں, آزمائشیں فرمایا کہ وہ انبیاء پر آئی. انبیاء کو قتل کیا گیا, شہید کیا گیا, آرے کے ساتھ چیرا گیا. انبیاء سے زیادہ کوئی بھی اللہ کو محبوب اور مقرب نہیں ہے. تو سب سے زیادہ تکالیف انبیاء پر آئی. پھر فرمایا کہ ان لوگوں کو جو ان کے قریب ہیں, پھر ان کو جو ان کے قریب ہیں, اور اس کے بعد پھر بعد کے زمانے میں جتنے بھی نیک لوگ ہوتے ہیں تو ان پر آزمائشیں آتی ہیں. اس لیے ایک بات یہ بھی سمجھیے, اگر کسی پر کوئی کسی بھی طرح کی آزمائش آتی ہے, کوئی بیماری میں, فقر و فاقہ میں, غربت میں, یا کسی بھی طرح سے اس پر آزمائش ہے, تو یہ مت سمجھنا چاہیے کہ وہ اللہ کا اس کے اوپر عذاب ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ ان کے اوپر آزمائش اس لیے آئی ہے کہ یہ ان کے اوپر اللہ کا عذاب ہے اور ہم تو بڑے نیک ہیں. یہ نہیں کہنا چاہیے. ہمارا ہر انسان کے اوپر آزمائش کی مختلف صورتیں. پھر آج کے دور میں, اس دور کے اندر بھی بعض علاقوں میں اب بھی مسلمان بیچارے آزمائش میں ہیں. آپ دیکھیں نا کشمیر کے مسلمان بیچارے کتنے سال ہو گئے, 70-75 سال سے آزمائش میں پڑے ہوئے. کس طرح ان کی عورتوں کو بیوہ کیا گیا, ان کی عصمت دری کی گئی, بوڑھوں کو مارا جاتا ہے, بچوں کو اٹھا لیا جاتا ہے, شہید کر دیا جاتا ہے. پھر ابھی بھی شام کے اندر, یمن کے اندر کس طرح کے سخت حالات ہیں. اس طرح ہی لوگ رہتے تھے جس طرح ہم زندگی گزار رہے ہیں, بس اچانک حالات بدل گئے, بم برسائے گئے, لوگوں کے گھر اڑا دیے گئے, لوگوں کے کاروبار ختم کر دیے گئے, سب زندگی جو روٹین کی تھی وہ سب ان سے چھین لی گئی. افغانستان میں 40 سال جنگ رہی, کس طرح کے حالات گزارے, لاکھوں لوگ
لاکھوں لوگ وہاں میں شہید ہوئے ہیں، ہزاروں کی بات سینکڑوں میں نہیں ہے، اور کوئی اپنی خوشی نہیں بنا سکتا. شادی کے تقریب بھی ہوتی تھی، اوپر سے آ کر امریکی طیارے آ کے بمباری کر جاتے تھے. تو اس طرح کے حالات ہمارے اوپر نہیں آئے، اور آج ہم لوگ قربانی دینے کے لیے تیار بھی نہیں ہیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو اللہ جل شانہ نے جو اتنا زیادہ مقام عطا فرمایا، وہ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جان کی، مال کی اور سب کچھ کی قربانی دی، اپنے خاندان کے خاندان قربان کر دیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پر کٹ مرنے کے لیے تیار ہوتے تھے. پورا جو کچھ تھا ان کے پاس مال، وہ سارے کا سارا انہوں نے اسلام پہ لگایا، دین پہ لگایا. آج نہ ہم جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں اور نہ ہی مال کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، اور تو اور دین سیکھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، یہ وقت کی قربانی دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. تو اس طرح تو کبھی بھی مسلمان ترقی نہیں کر سکتے، اس طرح کبھی بھی اسلام ترقی نہیں کر سکتا. پہلے زمانے میں جو ہم سے گزرا ہے، سات صدیوں تک اسلام غالب کیوں تھا؟ اس لیے کہ اس وقت کے مسلمانوں میں قربانی کا جذبہ موجود تھا، کسی بھی مشکل حالات سے وہ گھبراتے نہیں تھے، ڈرتے نہیں تھے. آج بھی اگر یہ جذبہ مسلمانوں میں ہو تو آج بھی مسلمان دوبارہ غالب آ سکتے ہیں. اور یہ ایسی باتیں کہ ہمیں قرآن کریم کے اندر بھی یہ اللہ نے بتا دیا کہ تمہارا جو گمان ہے کہ تم نے اس طرح کی سختی نہیں دیکھی اور ویسے ہی ویسے تم جنت میں چلے جاؤ، تو ایسا گمان ٹھیک نہیں ہے. اگر تمہارے اوپر اس طرح کے حالات آ جائے تو اس میں تم نے گھبرانا نہیں ہے. کفار مکہ اس وقت کے مسلمانوں کو کس کس طرح اذیتیں دیتے تھے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح ستایا انہوں نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا اور آپ کو تنگ کیا، مکہ سے نکلنے پر مجبور کیا، اور وہ صبر کا مظاہرہ کرتے رہے. اس لیے حضور نے فرمایا کہ افسوس کا مقام ہے کہ تم بے صبری کا مظاہرہ کر رہے ہو، حالانکہ تم سے پہلے ایسے مسلمان بھی گزرے ہیں جن کے سروں پر آرا رکھ کے چیر دیا گیا، سر پر آرا رکھ کے چیرا گیا، مگر وہ اپنے دین پر قائم رہے. پھر ایسے لوگ بھی تھے جنہیں لوہے کے کنگوں سے نوش دیا گیا، مگر ان کے پائے استقلال میں ذرا بھی لغزش نہیں آئی. حضور نے فرمایا میں تم کو بتلانا چاہتا ہوں، واللہ لیتمن حال امرو، اللہ کی قسم یہ معاملہ پورا ہو کر رہے گا تب اسلام غالب ہوگا. پھر امن و امان کا وہ دورہ ہوگا کہ ایک عورت صنعاء یمن سے تنہا حضرموت تک، یہ ترکی کی قریب ہے، وہاں تک سفر کرے گی، مگر اسے خدا کے علاوہ کسی کا خوف نہیں ہوگا. انسان تو گجا، بھیڑیے کو بھی جرت نہیں ہوگی کہ کسی بھیڑ کو کھا جائے. یعنی حضور نے یہ فرمایا، پوری لمبی حدیث ہے، کہ یہ حالات آئیں گے، اس طرح کے حالات کے بعد پھر اللہ تعالیٰ اسلام کو ترقی دے گا، غلب آئے گا. اتنا غلب آنے کے بعد ہر طرف امن و امان ہوگا. کوئی ایک تنہا عورت سفر کرے گی، کسی کی ضرورت نہیں ہوگی کہ اس کی طرف میری آنکھ سے دیکھے. اور فرمایا کہ بھیڑیا وہ بھیڑ کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. اس طرح کے حالات آتے ہیں، اس طرح کا کوئی ہو، اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کتابوں میں لکھا ہوا ہے. پہلے جو اسلام کا زمانہ گزرا ہے اس میں سب کچھ تھا، آج بھی ہمارے پڑوس میں بالکل امن و امان ہے. جہاں 40 سال جنگ ہوئی تھی، اب وہاں پہ امن ہے. اور جتنے قتل و غارت روزانہ ہمارے ہاں ہوتی ہے، جتنا ظلم و ستم یہاں ہوتا ہے، وہاں آج بھی نہیں ہے. اس لیے کہ ہم لوگوں نے نا اسلام کی خاطر کی قربانی نہیں دی ہے. اور آج بھی اگر ہم سے مانگی جائے تو ابھی تو کسی کو اگر ترغیب دی جائے اللہ کے راستے میں، اللہ کے گھر میں خرچ کرنے کی، تو وہ بیچارہ گھبرا جاتا ہے، مطلب کیا ہو جائے گا. خدا نخواستہ اگر کل جہاد کرنا پڑ جائے، کفار کی طرف سے ہمارے اوپر حالات پیدا ہو جائے، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ کیا اس طرح ہم کر سکتے ہیں جس طرح لوگوں نے 20-20 سال 40-40 سال ان قوموں نے جنگ لڑی ہے؟ کوئی فوج نہیں تھی، از خود لوگوں نے لڑا. میرے بھائیوں، اس قربانی کے لیے تیار رہنے کی ضرورت ہے، اور یہ حالات آئیں گے. اور اللہ نے فرمایا سورہ عنکبوت کی پہلی آیت ہے کہ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون،
فرمایا کیا لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ صرف اتنا کافی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا اور ہم مومن ہیں مسلمان ہیں اور اس کے بعد ان کو آزمایا نہیں جائے گا؟ نہیں, آزمایا جائے گا, آزمائش آئے گی. وہ آزمائش کی صورتیں مختلف ہیں جو اللہ نے بل گئے ہمیں, بھوک افلاس کی تنگی, مال کی تنگی, جان کا مال کا نقصان, یا یہ ہے کہ کفار کی طرف سے حملہ آور ہو جانا, یہ طرح طرح کی تکالیف بردار اور بیماریوں میں مبتلا ہو جانا, یہ سب سب آزمائشیں ہیں. لیکن ان آزمائشوں میں صبر کا مظاہرہ کرنا ہے اور صبر شکر یہ کرنا ہے, صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. جب صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے تو پھر اللہ کی مدد آئے گی, اللہ کی نصرت پھر انسان کے ساتھ ہوتی ہے. پھر فرمایا اس طرح کے حالات سخت تھے تو ایمان والے اور اس وقت کے رسول پکار اٹھے متا نصر اللہ, اللہ کی مدد کب آئے گی؟ تو اللہ نے فرمایا کہ الا ان نصر اللہ قریب. فرمایا میرے بندو فکر نہ کرو, اللہ کی مدد تو بالکل قریب ہے, وہ تمہیں پہنچنے والی ہے. شرط یہ ہے کہ پہلے ہماری قربانی ہو, ہماری طرف سے جب قربانی لگے گی پھر اللہ کی مدد آئے گی, ہم جب میدان میں نکلیں گے پھر مدد آئے گی. اس طرح صرف دعائیں کرنے سے وہ کچھ نہیں ہوتا کہ امریکہ بھی تباہ ہو جائے اور سب کچھ انڈیا بھی تباہ ہو جائے اور ہم غالب ہو جائیں, ایسا نہیں ہوگا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو لے کر نہتے تھے, بدر میں نکلے پھر اللہ نے مدد لائی, ورنہ تو حضور بھی مسجد نبی میں بیٹھ کر وہاں دعائیں مانگ رہے ہوتے یا اللہ تو ہی ابو جہل کو مار دے, تو ہی ابو لہب کو مار دے, ساروں کو تو ہی تباہ کر دے, ایسا نہیں ہوتا. یہ وہ جو گمان ہے, یہ گمان بھی ٹھیک نہیں ہے. قربانی والا جذبہ ہر وقت ہمارے اندر ہونا چاہیے, پھر اللہ جل شانہ اسلام کو اور مسلمانوں کو غلبہ نصیب فرمائیں گے. اللہ جل شانہ ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ.